أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First of all, I would like to thank Uncle Arshad and Mia Tahir Saab for inviting me to this Mehfil-e-Naat. Mere saath Durood-e Pare sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. چھوٹا محمد میں زبان کھول رہا ہوں. خوش نصیبی میرا ساتھ دیا بچپن سے ہوٹوں پہ ہے آقا اسنا بچپن سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ.
تیرے ٹکے زندگی ہی نہ تھی
زندگی کو مبارک ہو جینے چلے زندگی کو مبارک ہو جینے چلے مہکشو آو آو مدینے چلے جست ساکیے کوسے سکینے چلے یاد رکھو اللہ اللہ ہے ہم مدینے چلے اللہ اللہ ہے ہم مدینے چلے اللہ اللہ ہے یہ آبرو یہ عروج اللہ اللہ ہے یہ آبرو یہ عروج ہم مدینے چلے ہم مدینے چلے ہم مدینے چلے اللہ اللہ ہے ہم مدینے چلے یہ انہی کا کرم ہے کہ بے ذات ہم یہ انہی کا کرم ہے کہ بے ذات ہم زخم قلب شکستہ کو سینے چلے زخم قلب شکستہ کو سینے چلے اللہ اللہ ہے ہم مدینے چلے اللہ اللہ ہے ہم مدینے چلے جو مالک ہر ہر دار اس دا نام جتارن والا ہر میدان نہر دار نور محمد روشن آہا خلقت دے سردارا لکھ صلات سلام تیرے دے لکھ درود ہزارا فضل تیرے دلے کتے بھی جنت جان محمد پوچھ گیا دے سنگ رل کے املا والے املا والے او لنگ لنگ جان دے غافل ہوتے کھاندے
محمد بادشاہ وقامل بھی